मेरे सामने जो है एक मेला लगा हुआ है سلام على مدينة منورة میں راتیں جو ہیں رمضان شریف میں کس طرح گزاری جا رمضان میں جو ہے زیادہ تر عشاء کے بعد یہ گیم جو بہت زیادہ نکلتے ہیں ایو ہلا ڈیلی جو ہے یہاں پہ 250 کلو سے زیادہ چپس جو ہیں بنائے جاتے ہیں مدینہ کے جو پرانے گھر گلیاں ہوا کرتی تھی یہ دیکھیں نیچے سارے پتھر ہیں اور یہ پتھروں کے گھر ہیں پٹاخے بھی ہیں خلص بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من زبير رياض مدينة منورة سبسب الدرود السلام اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وآله وصحبه صلى الله عليه وسلم آج جو ہے آپ سب کو مدینہ منورہ میں راتیں جو ہیں رمضان شریف میں کس طرح گزاری جاتی ہیں اور یہاں پہ اہل مدینہ جو خصوص طور پر پرانے محلے ہیں کس طرح اپنی لائف گزارتے ہیں میرے سامنے جو ہے ایک میلہ لگا ہوا ہے اور اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ زیادہ تر بچے ہیں اور ان کے بڑے بھی یہاں پہ موجود ہیں اور انجوائے کر رہے ہیں جو کہ ایک اہل مدینہ کا طریقہ کار ہے اس کے حوالے سے ایک پرانا محلہ ہے یہاں پہ جو پیچھے آپ گھر دیکھ رہے ہیں اس کو حی المغیسلہ بولتے ہیں اور یہاں پہ اس پورے محلے کے جو بچے ہیں نا وہ اس وقت یہاں پہ جمع ہیں اور اہلا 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 ايش جاي بكينا ايش جاي بكينا السلام عليكم كيف حالك ايش مسوي طيب امورك طيبه هذه حارتي الثانيه حارتك الثانيه ورايا ورايا وراك وراك ما شاء الله حبيبي الله يسلمك حسن بريك ابو جود جیسا کہ آپ کو پہلے بھی میں نے بتایا ہے کہ مدینہ کا جو ہے گوگل میپ یہاں پہ بھی ہمارے سے پہلے موجود تھا اے پہلے جو ہے خان بس دقیقه ومن متابعين كيف حالك ايش اسمه حسن بريك شوف فيديوهاته دیکھیں حسن کے جو ہے ویور ماشاء اللہ یہاں کم لا اول شيء ناكل الحار بعدين البارد اچھا اس کو جو ہے یہاں پہ تماتیک بولتے ہیں تماتیک بولنے کی وجہ یہ ہے کہ پہلے جو ہے نا جو شربت ہوتا تھا اس کو برف کے اندر ملا کے ٹھنڈا کر کے پلایا جاتا تھا اور اس کو برف جمائی جاتی تھی لیکن بعد میں جو شربت ہوتا تھا اس کو جو ہے فریزر میں رکھنے کے بعد اس کو تماتیک مطلب آٹومیٹک شربت جو ہے جمع ہوا اس کو اس لیے بولتے ہیں حسن کے جو ہے ماشاء اللہ یہاں پہ فین دیکھیں زبردست کیا بات ہے ایوہ هلا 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 السلام ورحمه الله یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں آپ جو ہے جو بڑے ہیں وہ بھی بیٹھے ہیں یہاں پہ انجوائے کر رہے ہیں اور یہاں پہ دیکھیں ماشاءاللہ آپ یہ جو رش لگا ہوا دیکھ رہے ہیں یہاں پہ گرم گرم چپس جو ہے نا وہ بنا کے بیچی جا رہی ہیں اس وقت یہاں پہ السلام علیکم یہ دیکھیں ماشاءاللہ پہلے جو ہے پیٹ پوجا اس کے بعد جو ہے باقی کام ہوں گے انشاءاللہ السلام علیکم ما شاء الله تبارك الرحمن ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله یہاں پہ آپ دیکھیں گرم گرم چپس جو ہے اس وقت سارے بنائے جا رہے ہیں یہ دیکھیں کیا بات ہے زبردست ما شاء الله تبارك الرحمن ڈیلی جو ہے یہاں پہ 250 کلو سے زیادہ چپس جو ہیں بنائے جاتے ہیں اور اس وقت ما شاء الله یہاں پہ عوام کا جو ہے رش لگا ہوا ہے چپس خریدنے کے لیے یہ دیکھیں ما شاء الله تبارك الرحمن کیا بات ہے یلا حسن سوی لنا صحن جو الحين ان شاء الله حار ما شاء الله تبارك الرحمن جهز لنا بالله تبخر يا سلام هذا ايش؟ هذا مخلل شمندر؟ ايوه شمندر ظبط لنا يلا وحش نذوق كذا نشوف كيف طعمه اچھا یہاں پہ ٹوٹل جو ہے آپ کو عربی ملیں گے مطلب جو عربی بچے ہیں کسی کو اردو سمجھ نہیں آتی تو بڑے پریشان ہو کے مجھے دیکھ رہے ہیں یار یہ بندہ جو ہے اردو کیسے بول رہا ہے حسن کثر المخلل ولا شو اسمه الخل عادي بس نذوق معايا يا سلام هذا ايش كمون؟ ايوه وهذا ايش ملح اوكي خل يا جو هاي سركه ايوه يا سلام ايوه يا سلام معلم كيف هتايا يا يار اي والله چپس جو ہیں وہ ماشاءاللہ ریڈی ہو چکے ہیں یا سلام زبردست کیا یار گرم اور تازہ جو ہے نا بڑے ہی زبردست ہیں آگ کی اتنی تپش ہے کہ میں یہ بزرگ جو ہے ماشاء اللہ کیسے کھڑے ہیں یہاں پہ اتنے عرصے سے اچھا میں ان کو نوٹس کر رہا تھا کہ ود ان جو ہے نا منٹس ان کے جو جتنے بھی بن کے آتے ہیں ٹوٹل جو ہے ختم ہو جاتے ہیں وہ جو ہے 5 ریال والی ہے بڑی ٹھیک ہے یہ 3 ریال کی چھوٹی بچے جو ہے ہلا ما شاء الله سب کچھ ڈلوا لیتے ہیں زبردست کیا بات ہے ما شاء الله ایوہ بالضبط دوگے کمان ہاں ایوہ ایوہ یا سلام ایوہ ایوہ حسن لازم الباباسی حقت ایام زمان ایوہ اینا افتح بسم الله
يا سلام والله شيء. افتح لك واحدة؟ لا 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 والله ما مالك؟ يلا يا بيبسي بيالين الساعات شكرا الله يعافيك والله شيء حسن نهايه رمضان توب العيد ما يجي عليه والله حسن كيا كه رہا تھا اتنے چپس کھا رہا ہوں آج کل کہ عید کے دن جو توپ سلوائی نا شاید وہ اسے نہیں آئے گی عادی جیب عندي انا بسم اللہ یہ دیکھ جو ذائقہ ہے نا الكاتشب والدقة مع الكمون مع موزون مع توم مع كل شيء يا سلام لازم تقول يا سلام والله مرة يا سلام بعد ما تاكل كيف؟ يا سلام ها؟ يا سلام كابات بيبسي كسات ساتھ تشو بھی ہیں بھئی كأنك في مطعم بھئی والله كأني في مطعم بالضبط تشهيهم انت شهر متابعين ايوه حسن کہہ رہا ہے کہ ذرا ان سے پوچھیں کہ ان کے منہ میں پانی آ رہا ہے دیکھ کے بتائیے گا پٹاخے بھی ہیں پہلے کہہ رہا میں نے پیپسی نہیں پینی اب دل ٹھنڈا کر رہا ہے میری پیپسی اچھا یہاں پہ جو ہے اس کو بولتے ہیں فرفیرا اور یہاں پہ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں سارے بچے ماشاءاللہ یہاں پہ کھیل رہے ہیں دوری اچھا یہاں پہ ٹورنامنٹ ہوگا اس کا یہ جو فرفیرا آپ دیکھ رہے ہیں اس کا اس کو پتہ نہیں آپ کے ہاں کیا بولتے ہیں لیکن رمضان میں جو ہے زیادہ تر عشاء کے بعد یہ گیم جو وہ زیادہ نکلتے ہیں ایو کم کم یا شباب یا سلام ہلا اچھا یہاں پہ جو ہم موجود ہیں یہ جو آپ سارا ایریا دیکھ رہے ہیں یہ سب سے قریب ترین ایریا ہے مسجد نبوی کے سامنے جو ہے وہ مسجد نبوی ہے اور یہ جو ہے مدینہ کا گورنر ہاؤس ہے اور یہ جو مدینہ ایڈمنسٹریٹو جو منسٹری ہے اس کا یہ سامنے آپ دفتر آفس دیکھ رہے ہیں اس کے پیچھے جو ہے حجاز ریلوے اسٹیشن ہے اور اس کو بولتے ہیں حی المغیثلہ ٹھیک ہے ہلا ہلا کیف حالک طیب یا ہلا پورے علاقے کا جو بڑا اس کو عمدہ بولتے ہیں وہ یہاں پہ بیٹھا کرتا ہے ان دنوں میں خصوصی طور پر بیٹھ رہا ہے رمضان کے حوالے سے السلام علیکم کیف الحال اللہ یحییک ادینا شیء برد باللہ محیطو جاہز السلام علیکم سلام ہلا کیف حالک طيب نزلك في اليوتيوب ايش نزلك في اليوتيوب ايوه نزل خلاص ابشر يلا يلا هلا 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 الله يحييك ابشر ابشر يلا خلص زبير رياض ايوه هنا في خاص شيء اصورك هنا ابشر انا اجي اصورك لين هناك يلا سلام هلا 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 نيچے جو ہے پانی ہے اور یہاں پہ یہ جو ہے نا پائپ لگایا ہوا ہے اور اس سے جو ہے اس کے اندر پانی آ رہا ہے اور پھر یہاں پہ نیچے آگے جو ہے انہوں نے اس کے ایک محبس لگایا ہوا ہے اس کو جو ہے آپ کھول بند کر سکتے ہیں پانی اس حساب سے زبردست ٹھیک ماشاء اللہ اور پھر اس جو پیالہ ہے نا یہاں سے اس کو سوراخ کیا ہوا ہے اسی سے جو ہے پانی پھر باہر بھی جا رہا ہے رمضان کریم السلام ماشاء اللہ ارے اللہ کوئی خفیہ بات بتانے والا ہے ایوہ سمع العید دائما يسوى العاب شعبيه بهذا المكان حقت المغيثلة دائما هنا؟ دائما هنا ما شاء الله وتشوف هذه كلها فرشات ما شاء الله حلو؟ اوكي پہلی عید کو جو ہے یہاں پہ شادی ہونے والی ہے اور مطلب بہت دھمال ہونے والا ہے کیونکہ شادی جو ہے ایک لوکل لائف ٹائپ کی شادی ہوگی جو کہ یہاں پہ ہوگی اور اس طرف جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں میں زوم نہیں کرنا چاہ رہا فیملیز بھی باہر آئی ہوئی ہیں انہوں نے بھی اپنے مطلب ہے کہ قالین وغیرہ بچھا کے اور کھانے پینے جو ہے سب کچھ یہاں پہ انجوائے کر رہے ہیں یہاں پہ بھی گھر کے سامنے جیسے ایک شخص صاحب بیٹھے ہیں باقی آپ دیکھ سکتے ہیں سارے جو ہے نا یہاں سیڑھیوں کے اوپر لوگ بیٹھے ہیں ہر طرف اور پورا جو ہے نا ایک میلہ ٹائپ جو ہے یہاں پہ ماشاء اللہ سما بنا ہوا ہے والی بال جو ہے کھیل رہے ہیں ماشاء اللہ ویسے ٹورنامنٹ ہو رہا ہے ان کا ایوری نائٹ کو یہاں پہ مطلب میچ شروع ہوتا ہے ان کا یہاں پہ آپ کو جو ہے مدینہ کے جو پرانے گھر تھے نا کس طرح پرانے گلیاں ہوا کرتی تھی اس کو ابھی تک ویسے ہی رکھا گیا ہے یہ دیکھیں آپ کہ کتنی ڈیولپمنٹ ہو گئی ہے اور دروازے جو ہے نا گھروں کے کتنے نیچے ہو گئے ہیں ماشاء اللہ یہ دیکھیں یہ دیکھیں یہ دیکھیں آپ او اسمو روشان اس کو جو ہے روشان بولتے ہیں یہ جو پرانے زمانے کے آپ نے فوٹو میں بھی دیکھا ہوگا جو 100-150 سال پرانے مدینہ کے فوٹو ہیں یہاں پہ یہ دیکھیں یار کیا خوبصورت ماشاء اللہ یہ دیکھیں الارض حجر البيت یہ دیکھیں نیچے سارے پتھر ہیں اور یہ پتھروں کے گھر ہیں یہ دیکھ رہے ہیں نیچے یہ سارے نیچے جو ہے پتھر لگے ہوئے ہیں پھر اوپر جو ہے نا
جو جس نے دوبارہ اور منزلیں بنائی ہیں اپنے گھر کی, تو وہ آج کل کی جو سیمنٹ اور جو چیزیں استعمال ہوتی ہیں ان کے ساتھ. والله جمیل یا استاد حسن, بڑا ہی عجیب ہے یہ جو کھڑکی میں اس کو دیکھ رہا ہوں. سبحان اللہ, کس طرح جو ہے یہ بڑے بڑے پتھر جو ہے اس زمانے میں لا کے ان لوگوں نے, آئی تھنک انہوں نے کچھ جو ہے رینوویٹ بھی کیے ہیں ابھی جو انتظامیہ ہے اس نے. ماشاء اللہ والله انہوں. السلام علیکم, هذا ايش؟ ايش هذا؟ مرشمل. مرشمل وهذا رقم رديد. هذا مرشمل. هذا حامض. ايوه حامض حلو. فين؟ هذا؟ برضه قمر الدين. قمر الدين؟ ايوه. في ولا خلص؟ هات بسم الله. يا سلام. لا هذا مدلع. الحليب؟ حاسب عني ما عندي غير شبك. ايه خلاص خليه معك. اچھا یہ ٹرائی کرتے ہیں, مجھے بچپن میں پتہ نہیں کتنا عرصہ ہو گیا میں نے ٹرائی نہیں کی. یا سلام والله شيء بالحليب ده والله خطير. اچھا یہ دودھ کے ساتھ ہے. هلا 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 هلا. جیسے جیسے ٹائم بڑھ رہا ہے نا ویسے ویسے رش شروع ہو رہا ہے. بھائی اسی طرح جو ہے نا آپ کو مدینہ کے ہر ٹاؤن میں یہ ماحول ملے گا خوبصورت. امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو میں ایک نایاب چیز جو ہے مدینہ کے حوالے سے دکھا سکا ہوں گا. آپ سب کا بہت شکریہ یہاں تک ویڈیو دیکھنے کا. حسن جزاك الله عافية. الله يعافيك على شو اسمه المشوار الحلو ذا. لا ان شاء الله في اماكن باخذك معاك. والله اي والله. خلاص متى؟ بكره بعد ان شاء الله. خلاص كره اور بھی خوبصورت جگہ ہے وہاں پہ مدینہ کے حوالے سے دیکھنے جائیں گے ان شاء الله ان قریب. اقول لهم يسامحوني ما شاء الله في كثير جو من عندك قناتي علقت من متابعينك بس ما ارد لا انجلش ولا اردو بس يعرف اني احبك. اچھا بھائی حسن جو ہے آپ سب کا شکریہ ادا کر رہے ہیں کہ آپ میں سے بہت سے لوگوں نے چینل کو سبسکرائب کیا ہے لیکن اسے اردو نہیں آتی تو اس لیے اس نے آپ کی کومنٹس کا جواب نہیں دیا کسی کا, لیکن آج جو ہے وہ شکریہ ادا کر رہے ہیں. اے والله على راسك. اللہ يجزاك خير. الله يسلمك خليك. اگر آپ لا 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 ما يزعل ولا شيء. آپ مزید پلیز جنہوں نے سبسکرائب نہیں کیا ہوا حسن کے چینل کو وزٹ کریں اور کوشش کریں کہ تھوڑا جو ہے اس کو اچھا فیڈ بیک دیں. امید ہے کہ انشاءاللہ آپ کو مدینہ کے حوالے سے اس کا کنٹینٹ جو ہے بہت پسند آئے گا. اپنا اپنے بچوں کا خیال رکھیں. اللہ حافظ.